السلام علیکم ناظرین، انفارمیشنل ہال میں خوش آمدید۔ ناظرین، اب تک کی سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ حکومت تحریک لبیک کے خلاف ہر ممکن کوشش کر رہی ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے ٹی ایل پی کے لوگوں میں خوف پھیلایا جائے۔ اس لیے ناظرین، حکومت کی طرف سے مختلف خبریں پھیلائی جا رہی ہیں کہ سعد حسین رضوی کو جیل کی کوٹری میں بند کر دیا گیا ہے، اور کبھی کہا جاتا ہے کہ ان پر تشدد کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، یہ تمام تر حکومت کی سازشیں ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے تحریک لبیک کے کارکنان اور قائدین میں خوف و ہراس پھیلایا جائے، مگر تحریک لبیک کے قائدین اور کارکنان ابھی تک ڈٹے ہوئے ہیں۔ اس طریقے سے گویا حکومت اور تحریک لبیک کے درمیان اعصاب کی جنگ چل رہی ہے۔ ناظرین، اب تمام تحریک لبیک کے کارکنان مرکز کی طرف سے اگلے لائحہ عمل کا انتظار کر رہے ہیں۔ دوستو، آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے، اور اگر ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں۔